أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید کرتے ہیں کہ آپ تمام دوست احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کریم میرے تمام اسلامی بہن بھائیوں کو خیریت سے رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے ناظرین ماہ ذوالحج شریف کا مبارک اور مقدس مہینہ چل رہا ہے اور اس کا پہلا سنڈے اتوار وہ اللہ کریم نے ہمیں اپنی زندگیوں میں عطا فرمایا اور اللہ کریم یہ دن ہمیں اپنی بندگی میں اور اپنی اطاعت میں گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے ہم اپنے دوستوں کے لیے آج جو وظیفہ لے کر آئے ہیں انتہائی مجرب اور بہترین وظیفہ انتہائی پاورفل وظیفہ کہ وہ ہمارے دوست احباب جو پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں رزق کی تنگیوں میں مبتلا ہیں یا ان کے کوئی کام وغیرہ رکی ہوئی ہیں تو وہ اس وظیفے کو کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کریم ان مبارک ایام کے صدقے میرے دوست احباب کی پریشانیوں اور مصیبتوں تکلیفوں کو دور فرمائیں گے ناظرین ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ ہمارے اس چینل اسلامک فقہ یوٹیوب کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن بٹن پر ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ہر نئی اسلامی ویڈیو آپ کو ٹائم پر مل سکے آج ہم آپ کو اتوار کے دن کا عمل بتائیں گے کہ جو شخص اتوار کے دن یہ عمل کرے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ کامیاب رہے گا اس عمل کو کسی بھی جائز مقصد کے لیے کیا جا سکتا ہے کسی بھی پریشانی یا مصیبت سے نجات حاصل کرنے کے لیے اس عمل کو آپ کر سکتے ہیں انتہائی مختصر سا عمل ہے زیادہ سے زیادہ 5 سے 10 منٹ کا یہ عمل ہے لیکن اس کے فوائد بے شمار ہیں اور بالخصوص یہ وظیفہ جو ہے رزق کی جو تنگیاں ہیں انہیں دور کرنے کے لیے ہے آپ یہ وظیفہ مکمل دلجوئی کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کریم آپ پر رزق کے سارے غیبانہ دروازے کھول دیں گے آپ کے رزق میں روزی میں برکت ہوگی آپ کی نوکری کے اندر اللہ کریم برکت عطا فرمائیں گے آپ نے کرنا یہ ہے کہ اتوار کے دن فجر کی نماز سے لے کر رات گئے تک کسی بھی وقت آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے اور وہ جتنی تعداد میں آپ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں درمیان کے اندر 300 مرتبہ یا متینو اس میں گرامی کا وظیفہ کرنا ہے اول آخر درود شریف درمیان میں 300 مرتبہ یا متین ہو تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اہم سے اہم مقصد کے اندر اللہ کریم کامیابی عطا فرمائیں گے اور کوشش کریں کہ جتنی دلجوئی مؤدبانہ طریقے کے ساتھ اس وظیفے کو آپ کریں گے تو میرا اللہ کریم آپ پر ضرور اپنے کرم کے دروازے کھول دیں گے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں کمنٹس کریں اور ہمیں اپنی نیک مخلصانہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ